बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे साथ हैं कनाडा से साजिद खान साहब। उनसे पाकिस्तान की सियासत के बारे में बात करेंगे। इमरान खान को जिस तरह से गिरफ़्तार करने की कोशिश हो रही है और ज़मान पार्क में लोग उनकी हिफाजत के लिए पहुंचे हुए हैं, इस पर उनसे बात करेंगे। ज़मान पार्क की ये सूरत हाल है कि वहाँ पे तो आजकल एक दुनिया ही बदली हुई नज़र आ रही है। एक रोज़ पहले हम वहाँ पे गए थे तो लोगों का एक जमे गफ़ीर था, बेशुमार लोग वहाँ पे उस वक्त आ गए थे जब ये रात को अफवाह फैली कि इमरान खान को गिरफ़्तार करने की कोशिश की जा रही है। इमरान खान को तो उस रात गिरफ़्तार नहीं किया गया, फवाद चौधरी को गिरफ़्तार कर लिया गया था। और उस रोज़ हम ज़मान पार्क पहुँचे थे, वहाँ पे काफ़िलों पे काफ़िले आ रहे थे इमरान खान की हिफाजत के लिए, नारेबाजी हो रही थी, आम कारकुन थे, पीटीआई के हमायती थे और उसके साथ साथ लीडरशिप भी वहाँ पे मौजूद थी। लीडर भी आ रहे थे और जा रहे थे, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस हो रही थी, सारा ये सिलसिला चल रहा था। लेकिन दूसरे रोज़ वहाँ पे सूरत हाल बिल्कुल मुख्तलिफ थी। जो लोग वहाँ पे आ रहे थे उनमें कहीं ज़्यादा इजाफा हो चुका था और फिर वहाँ पे टेंट भी लगा दिए गए थे। इमरान खान के घर के सामने जहाँ पे लोग बैठे हुए थे उसमें भी काफ़ी तोसी कर दी गई थी। इमरान खान के घर की एंट्रेंस के पीछे तक लोगों की अब रसाई थी। वहाँ पे अब कुर्सियाँ लगी हुई थी, पहले चंद कुर्सियाँ हुआ करती थी लेकिन अब वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा कुर्सियाँ थी। और फिर ये भी पहली बार देखा कि वहाँ पे आने वालों के लिए खाने का भी इंतज़ाम किया गया था, इससे पहले ऐसा नहीं हो रहा था। और वहाँ पे ख़वातीन पहले की निस्बत कहीं ज़्यादा थी। पाकिस्तान के दूर दूर के इलाकों से आए हुए लोग भी वहाँ पे मौजूद थे। इनमें से कई का हमने इंटरव्यू भी आपके सामने पेश किया था। मीडिया वाले तो वहाँ 24/7 होते हैं लेकिन उनकी तादाद भी काफ़ी बढ़ चुकी थी। एक रोज़ कबल वहाँ पे रास्ते बंद करने के बाद अवामी दबाव पर खोल दिए गए थे। अब फिर आ जाते हैं साजिद खान साहब की तरफ। साजिद खान पाकिस्तान से बहुत दूर बैठे हुए हैं। उनसे पूछते हैं कि वो पाकिस्तान की सियासत को दूर से बैठकर किस तरीके से देख रहे हैं, क्योंकि आजकल ऐसे मीडियम हो गए हैं कि इंसान कहीं भी बैठा हो, हज़ारों मील दूर से वो बहुत सी चीज़ों को मॉनिटर कर रहा होता है। साजिद खान साहब के पास चलते हैं। जनाब साजिद खान साहब। सर, पाकिस्तानी सियासत जो है वो इस वक्त दुनिया में एक तमाशा बनी हुई है। ईमानदारी की बात तो ये है कि दुनिया में जितने भी तारकीन वतन हैं वो पाकिस्तान के बारे में बहुत बेचैन और बेकल हैं। और आप ये देखें कि जितने पाकिस्तान से हुकूमत बाहर जा रही थी वो कौन लोग भेज रहे थे और बाहर से जो हुकूमत आ रही थी वो कौन लोग भेज रहे हैं। तारकीन वतन ने एक अरसे तक पाकिस्तान को बहुत रकम भेजी, लेकिन आजकल आप देखें उसमें कितना फर्क आ गया और सिर्फ चंद लोगों के हर धर्मी की वजह से जी। और जो सियासत है वो आपके सामने है कि पाकिस्तान के अंदर आप भी परेशान हैं और पाकिस्तान से बाहर हम भी परेशान हैं। और रजीम ने जो पौधा लगाया है अगरचे उसमें जिंदगी के आसार तो नजर नहीं आते, लेकिन जितनी जिंदगी भी है उससे पाकिस्तान के खतरात में इजाफा हो गया है। एक तरफ तो हिंदुस्तान दुनिया की 5वीं माशी ताकत डिक्लेयर होने के करीब है और हम दिवालिया होने के करीब हैं। हमने दुश्मन के बच्चों को पढ़ाया है, अपनों को नंगा करके वीडियोस बनाई हैं, सच बोलने वालों को गद्दार डिक्लेयर किया है, सवाल करने वालों को बेदर्दी से कत्ल किया है, भरोसा और मोहब्बत करने वाली आवाम को भिखारी बना दिया। ये है मेरा ख्याल सर। जी, तो खान साहब निगरान सेटअप के हवाले से आप क्या कहते हैं? सर, निगरान सेटअप जो है वो एक अच्छा जाल है सर, जो बिछाया गया आवाम को फरेब देने के लिए। देखें, कानून भी है, आइन भी है और इस वक्त जरूरत ये है कि आइन पे अमल करवाया जाए और कानून को मद्देनजर रखा जाए। जिस जमहूरियत का हमारे यहाँ इस वक्त ढंढोरा पीटा जा रहा है वो जमहूरियत नहीं है सर, वो आमरीत की बदतरीन किस्म है। वैसे तो मैं जाती हैसियत में जमहूरियत को पसंद नहीं करता, लेकिन इस वक्त पाकिस्तान को बचाने के लिए और आगे चलाने के लिए जमहूरियत की जरूरत है कि आवाम की बात को सुना जाए और आवाम को समझा जाए। फवाद चौधरी को क्यों गिरफ्तार किया गया, इस हवाले से भी यही कहा जा रहा है कि पीछे वही लोग हैं। गिरफ्तार करने का मकसद ये था कि जो फवाद चौधरी की जमात है जिसके सदर इमरान खान साहब हैं उनको खौफजदा किया जाए। देखिए, मसलसल कहा जा रहा है कि इमरान को गिरफ्तार करना है, इमरान को गिरफ्तार करना है, लेकिन कौन सी चीज माने इमरान को गिरफ्तार करने में? मेरा हजरात ख्याल ये है
کہ ابھی حال ہی کے دنوں میں آج کل میں آپ دیکھیں گے ایک بڑا سعودی وفد جو ہے وہ پاکستان کا دورہ کرے گا اور وہ خصوصی طور پہ فوج کے اعلیٰ لوگوں سے ملاقات کرے گا اور ایک احتجاج بھی دے گا. اور وہ احتجاج یہ ہے سعودی عرب کی طرف سے کہ سعودی عرب نے اس بات پہ بڑا احتجاج کیا ہے کہ جب جنرل عاصم منیر گئے تھے سعودی عرب کے دورے پہ اور انہوں نے بیت اللہ کا سلام کرنے گئے تو اپنے ساتھ وہ پنجاب کے وزیر اعلیٰ کو کیوں لے کے گئے؟ خان صاحب، پنجاب اور کے پی کے میں جیسے نگران سیٹ اپ آ گیا ہے، لیکن انتخابات کے حوالے سے کوئی یقینی طور پر نہیں کہا جا سکتا. کچھ لوگ تو یہ کہتے ہیں کہ 3 مہینے نہیں بلکہ یہ 6 مہینے یا سال تک اس کو پرولانگ کرنے کی کوشش کریں گے. کہتے تو یہی ہے. میرا خیال ہے سر اس دفعہ انتخابات کے بارے میں جو کچھ ہو رہا ہے فوج کے اندر لوگ بھی سوچ رہے ہیں، بلکہ دیکھیں نا فوج کے اندر ایک بہت بڑا طبقہ ایسا ہے جو فوجی تو نہیں ہے لیکن فوجی خاندانوں پہ مشتمل ہے. وہ سب میرا خیال ہے عمران خان کے ساتھ ہے اور انشاءاللہ میرا خیال ہے کہ آنے والے رمضان میں فیصلہ ہو جائے گا کہ انتخابات کب تک ہونے چاہیے. ہم تو سوچ رہے تھے کہ رمضان میں انتخابات ہو جائیں گے، آپ کہتے ہیں کہ اس وقت پتہ چلے گا کہ نا 3 مہینے تو آپ کو ویسے چاہیے. حکومت کو جو بھی عبوری حکومت ہوتی ہے کہ اسے دیے جاتے ہیں کہ انتخابات کی تیاری کے لیے، تو عبوری حکومت بن گئی ہے لیکن کانسٹیٹیوشن کے برخلاف ابھی تک فیصلہ نہیں ہو پایا کہ انتخابات کی تاریخ کیا ہوگی. اور آپ کا جو الیکشن کمیشن ہے وہ واضح طور پر ابھی تک جانبدار ہے اور اس کا ڈنڈا چل رہا ہے، اس کے پاس اختیارات ہیں اور عدلیہ بھی آپ کی بالکل بیکار ہے. تو ایسے میں آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ انتخابات جو ہیں وہ رمضان میں ہوں گے؟ نہیں تو 3 مہینے جو وقت آپ نے خود ہی بتایا کہ 3 مہینے میں انتخابات ہونے چاہیے. 3 مہینے تو پھر رمضان کے ارد گرد ہی آ جاتے ہیں نا تھوڑا سا. لیکن سر رمضان میرا جہاں تک خیال ہے کہ رمضان جو ہے وہ 20 مارچ کے آگے پیچھے ہے. اب 20 جنوری تو گزر چکی ہے. تو آپ کے سامنے دیکھیں 3 مہینے والی بات جو ہے وہ رمضان کے آخر پہ چلی جاتی ہے. جی خان صاحب، انتخابات مارچ کے بعد ہو جائیں گے لیکن اتنا لمبے تو نہیں ہو جائیں گے وہ 6 مہینے سال؟ ہاں نہیں، یہ تو دیکھیں یہ تو حسن نظر اور حسن ظن ہے آپ جو کچھ کہہ رہے ہیں اور کانسٹیٹیوشن کے مطابق ہے کہ آئین پاکستان یہ کہتا ہے. آئین پاکستان عوام کی بہبود کا بھی تو کہتا ہے نا سر. کیا اس پہ ہماری جو نام نہاد حکومت ہے وہ غور کر رہی ہے؟ اور لیکن کیا آئین کے اوپر سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ جو کچھ آئین میں لکھا ہے کیا ہماری عدلیہ اس کو سمجھ رہی ہے اور آئین کے مطابق چلنے کی کوشش کر رہی ہے؟ یہ وہ سوال ہے جو ہمارے انتخابات میں رکاوٹ کا باعث بنا ہوا ہے. جی خان صاحب، وہ فواد چودھری کی گرفتاری پر ہم ایک بار پھر بات کرتے ہیں کہ فواد چودھری کو گرفتار کیا گیا تو جس طریقے سے جاج صاحب آپ کو یہاں پہ بڑے اشتعال میں نظر آئے کہ میرے سامنے لاؤ، 6 بجے لاؤ، اس کے علاوہ کچھ ہو ہی نہیں سکتا، ضرور لاؤ، بڑے غصے میں نظر آ رہے تھے. لیکن تھوڑی دیر کے بعد پھر پتہ چلا کہ جاج صاحب بالکل بیٹھ گئے. اس سے تو پھر یہ نظر آتا ہے کہ فواد چودھری کی گرفتاری میں طاقتور لوگ شامل ہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہے کہ فواد چودھری نے عدلیہ کے حوالے سے سخت رویے کا اظہار ضرور کیا ہے، لیکن فوج کے بارے میں کل ہی کہہ رہے تھے کہ جو نئی قیادت آئی ہے وہ 60% بہتر ہے پہلے والوں سے. جب فوج کے بارے میں ان کی یہ خوش گمانی ہے تو پھر کیسے ان کو گرفتار کر لیا گیا؟ سر آپ نے بڑی اچھی بات کی. لیکن جب بات 60% اور 40% کی ہو تو پھر تو میرا خیال ہے کہ فواد چودھری کی گرفتاری کا جواز بنتا ہے. بلکہ فواد چودھری پہ جو آف دا ریکارڈ جس کا ذکر نہیں کر رہے ہیں، ایک الزام یہ بھی ہے کہ فواد چودھری نے کل یہ بات کہی جب وہ عمران خان سے ملنے گئے تو انہوں نے کچھ لوگوں کے درمیان یہ بات کہی کہ اگر آپ کو یہ پتہ چلے کہ پاکستان اور ہندوستان کے مابین جنگ میں ہمارا ایٹم بم اس لیے نہیں چل سکا کہ اس سٹور کی چابی محسن نقوی کے پاس تھی جہاں ہم اسے حفاظت سے رکھا ہوا ہے اور وہ دبے گیا ہوا ہے، تو آپ کو تعجب نہیں ہونا چاہیے. ابھی آپ یہ دیکھیں نا کہ کتنا بڑا بات کہی اس نے، اور یہ فوج یہ بات تو نہیں کہہ سکتی تھی نا کہ یہ بات کہی ہے فواد چودھری نے، اور خصوصی طور پہ محسن نقوی کے حوالے سے. اور میں پہلے کہہ چکا ہوں کہ محسن نقوی جو ہے وہ گماشتہ ہے امریکہ کا ایجنٹ ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہونا چاہیے. اور آصف علی زرداری اسے استعمال کر رہے ہیں. اس وقت فوج کے اوپر بہت کنٹرول ہے آصف علی زرداری کا امریکہ کی وجہ سے. کہ کنٹرول تو نہیں، کچھ نہ کوئی اثر ضرور ہوگا.
چلے آپ ایسے کریں، بہرحال میری جو معلومات ہے ہو اچھا سکتا ہے وہ ناقص ہو، جی۔ لیکن اس کے باوجود میں یہ نہیں سمجھتا کہ امریکہ اس وقت ہماری سیاست میں بہت زیادہ دخل اندازی کر رہا ہے۔ جی۔ اور دیکھیں نا، امریکہ ایک وفد آیا ہوا ہے جو بیسیکلی یہ طے کرنا چاہ رہا ہے کہ پاکستان کے ساتھ کہ وہ آئی ایم ایف کے پیسے کو کس طریقے سے استعمال کرے گا، جی۔ اور یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ آئی ایم ایف کے اوپر امریکہ کا کنٹرول ہے۔ آئی ایم ایف کا پروگرام خراب نہیں ہے، جی۔ گندا ہے۔ اب آپ یہ دیکھ لیں خراب اور گندے میں کیا فرق ہوگا۔ صحیح۔ چلیں ٹھیک ہے خان صاحب، بہت بہت شکریہ۔ چلے، بہت شکریہ آپ سے بات کرنے کا، اپنا خیال رکھیے، اللہ تھینک یو حافظ۔ جی۔